بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم بچوں، جماعت پنجم کی اسلامیات سے سبق نمبر 10 کے لیکچر نمبر 2 کے ساتھ میں آپ کی اسلامیات کی ٹیچر حاضر ہوں۔ بچوں، آج ہم اپنے سبق کوبا کے سوالات و جوابات کریں گے۔ سوال نمبر 1، سوال نمبر 3، اور بردہ اسلمی اور ان کے ساتھیوں نے اسلام کیوں قبول کیا، ان کے جوابات ہم کاپی میں لکھیں گے۔ سوال نمبر 2 کا جواب اور خالی جگہ ہم کتاب میں ہی کریں گے۔ بچوں، فہرست بنائیے، نمبر شمار، تاریخ اور عنوان تحریر کیجیے۔ پیارے بچوں، اپنی کاپی میں سبق کی خاکہ بنائیے۔ سبق نمبر 10، سبق کا نام کوبا، دن تاریخ۔ سوال نمبر 1، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کوبا آمد پر صحابہ کرام کا جوش و خروش بیان کریں۔ جواب، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوبا کے مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کے شوق میں بے قرار تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہاں آمد ہوتے ہی مدینہ کے نخلستان میں بہار آ گئی، سب کے چہرے خوشی سے چمک اٹھے۔ ہر صحابی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے استقبال کے لیے ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرنے لگا۔ سوال نمبر 2، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون سی تاریخ اور کس دن مدینہ کی قریبی بستی کوبا تشریف لائے؟ پیارے بچوں، سوال میں کون کو کٹ کر کے 8 ربیع الاول کی رائٹ کیجئے اور کس کو کٹ کر کے پیر کے رائٹ کریں۔ جواب میں کوشچن مارک کٹ کر کے ڈیش لگا دیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 8 ربیع الاول کی تاریخ اور پیر کے دن مدینہ کی قریبی بستی کوبا تشریف لائے۔ سوال نمبر 3، اسلام کی پہلی مسجد کون سی ہے اور کب تعمیر کی گئی؟ اسلام کی پہلی مسجد مسجد کوبا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب کوبا کی بستی میں 4 دن قیام کیا تھا، اس وقت مسجد کوبا تعمیر فرمائی۔ سوال نمبر 4، بردہ اسلمی اور ان کے ساتھیوں نے اسلام کیوں قبول کیا؟ بردہ اسلمی اور ان کے ساتھیوں نے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حسین نورانی چہرہ دیکھا تو ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں۔ بردہ اسلمی کے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہو گئی اور وہ اپنے ساتھیوں سمیت دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ بچوں، اب صفحہ نمبر 29 پر خالی جگہ پر کرنے کی مشق کریں گے۔ نمبر 1، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہی بریدہ کے دل میں ڈیش کی محبت پیدا ہو گئی، اسلام کی محبت پیدا ہو گئی۔ پیارے بچوں، ڈیش میں اسلام لکھیں گے۔ نمبر 2، بردہ اسلمی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے قافلے کا ڈیش ہونا چاہیے، آپ کے قافلے کا جھنڈا ہونا چاہیے، ڈیش میں جھنڈا لکھیں گے۔ نمبر 3، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوبا کے مقام پر ڈیش دن قیام فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کوبا کے مقام پر 4 دن قیام فرمایا۔ تو پیارے بچوں، ڈیش میں 4 لکھیں گے۔ ہوم ٹاسک، لیسن نمبر 10، کوبا، لرن اینڈ پریکٹس آف کوشچن آنسر اینڈ فل ان دا بلینکس ان دا اے آر۔ تھینک یو اینڈ اللہ حافظ۔